अल्लाहु अल्लाह अल्लाह। ये 29वें पारे की पहली सूरत है, सूरत मुल्क। मुल्क का माना होता है बादशाहत। इस सूरत की पहली आयत में ही ये लफ्ज़ आ रहा है, उसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरत मुल्क है। कुरान पाक वैसे तो सारा का सारा ही बहुत फजीलत, बरकतों और रहमतों वाला है, लेकिन कुरान पाक के बाज़ आयात, बाज़ सूरतों को बाज़ पर फजीलत ज़्यादा हासिल है। जैसे अंबिया किराम सारे ही मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम हैं, सारे ही उलुल आज़म हैं, लेकिन बाज़ अंबिया की बाज़ पर फजीलत है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं तिलकर रुसुलु फज़्ज़लना बाज़हुम अला बाज़। ये पैगंबर जितने भी हैं, बाज़ को बाज़ पर हमने फजीलत दी। तो इसी तरह कुरान पाक सारा ही मुक़द्दस और मोहतरम और फजीलत और बरकत वाला है, लेकिन बाज़ सूरतों को बाज़ पर फजीलत है। सूरह मुल्क एक ऐसी सूरत है कि जिसको बाकी सूरतों पर, तमाम सूरतों पर फजीलत हासिल है, इसलिए कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन जब किसी मुजरिम को जहन्नम में भेजने का फ़ैसला होगा और वो मुजरिम दुनिया में सूरह मुल्क पढ़ता था, तो ये सूरत खड़ी हो जाएगी। अल्लाह ताला इसको वजूद अता करेंगे, ये खड़ी होकर सिफारिश करेगी और अल्लाह ताला से कहेगी मैं तेरे कलाम का हिस्सा हूँ, तो मेरी सिफारिश इसके हक़ में कबूल की जाए और इसको जहन्नम से बचाया जाए। अल्लाह ताला इसकी सिफारिश को कबूल करेंगे। और रिवायात में है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र में मुर्दे पाँव की तरफ से आते हैं। जब मुर्दे पाँव की तरफ से दाखिल होते हैं तो ये सूरत वहाँ खड़ी हो जाती है पाँव की तरफ, और ये कहती है कि ये शख्स ज़िंदगी में मुझे पढ़ता था, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो रात को इसको इशा के बाद सोने से पहले पढ़ता है उसको अज़ाब कब्र नहीं होता, लिहाजा ये शख्स मुझे पढ़ता था, मैं इसको अज़ाब नहीं होने दूंगी। तो वहाँ पर भी मुर्दे की जो है बख्शिश का और निजात का ज़रिया बनती है। इसलिए इस फजीलत को बहुत, इस सूरत को बहुत फजीलत हासिल है। 2 रुकू की सूरत है, तो इंसान अगर पढ़े, नाजरा वाला शख्स भी पढ़े, 5-6 मिनट में वो पढ़ लेगा आराम से। इसका सब मामूल जो है अपना अपना मामूल बनाने का, अगर किसी का नहीं है तो वो इरादा कर ले, कह दे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बड़ी ही बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में बादशाहत है। अल्लाह की ज़ात बहुत बाबरकत, जिसके हाथ में बादशाहत है। अल्लाह के हाथ में बादशाहत है, यहाँ एक हाथ का जिक्र आ रहा है। कुरान पाक में ये भी आता है अल्लाह के 2 हाथ हैं, बल यदाहु मबसूततानी, अल्लाह के 2 हाथ कुशाता है। और ये भी जिक्र आता है कि अल्लाह ताला के इससे भी ज़्यादा हाथ है। कुरान पाक में आता है मिम्मा अमिलत ऐदीना, हमने अपने हाथों से बनाया। लेकिन अल्लाह ताला के हाथ तो हैं, कुरान पाक से इनका सबूत भी है कि अल्लाह ताला के हाथ है। लेकिन जैसे इंसानों के हाथ होते हैं, उसमें हथेली होती है, 5 उंगलियां होती हैं, अंगूठा होता है। अल्लाह ताला की ज़ात के हाथ हैं, लेकिन वो ऐसे हाथों के मोहताज नहीं। अल्लाह ताला के कैसे हाथ हैं उसके बारे में हम कहते हैं कमा यलीकु बिशानी ही, जैसे अल्लाह की शान है बस उसी तरह उसके हाथ है। लैसा कमिस्लिही शै, कुरान में है कि अल्लाह के मिसल कोई चीज़ नहीं है। तुम अल्लाह को किसी चीज़ से तशबीह ना दो कि तुम कहो कि अल्लाह के हाथ इंसानों के हाथों जैसे, अल्लाह की आंखें इंसानों जैसी हैं, ऐसा नहीं है, बस वो अपनी शान के मुताबिक। तो एक मतलब ये है कि अल्लाह के हाथ में है बादशाहत। दूसरा मतलब इसका ये है कि उसके कब्जे में है बादशाहत। बियदिल मुल्क का मतलब उसके कब्जे में है, बादशाहत उसके कब्जे में है, यानी खालिक भी वही है और मालिक भी वही है। पैदा भी उसी ने किया है, कंट्रोल भी उसका है। जाहिर है जो बादशाह होता है कंट्रोल तो फिर उसी का होता है, और उसके कंट्रोल को क्यों अल्लाह ताला बता रहे हैं कि उसके कब्जे में है बादशाहत, मतलब ये है
کہ جب وہ خالق ہے تو پھر وہ خود ہی اپنی اس ساری بنائی ہوئی چیز کے اندر، کائنات کے اندر خود متصرف ہے، تصرف خود کرتا ہے. اس کی بادشاہت کے اندر ایک رتی کے برابر بھی کسی کو اختیار نہیں، وہ خود با اختیار ہے. ما کان لہم الخیارہ، قرآن پاک میں یہ جگہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کسی ان معبودان باطلہ کو کوئی اختیار نہیں ہے، سب اختیار اللہ کو ہے. تو فرمایا بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے میں بادشاہت ہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا ہے موت کو اور زندگی کو تاکہ وہ امتحان لے تمہارا کون تم میں سے زیادہ اچھا ہے عمل کے لحاظ سے. اللہ تعالیٰ نے زندگی بھی بنائی، موت بھی بنائی، دونوں چیزوں کو پیدا کیا تاکہ وہ ہمارا امتحان لے کہ کون کون شخص ہے کتنے زیادہ سے زیادہ اچھے اعمال کرتا ہے. اور موت اور زندگی کو دونوں کو ہی پیدا کیا. اگر صرف زندگی ہی ہوتی، موت ہوتی نا، تو شاید کوئی انسان بھی وہ فرما بردار کیا سرکش سے سرکش ہی ہوتے چلے جاتے. اللہ نے زندگی بنا کر موت کو سر پہ کھڑا کیا کہ موت آنی ہے. اور ہم آئے دن دیکھتے ہیں کبھی کوئی فوت ہوا، کبھی کوئی فوت ہوا، کبھی کس کا اعلان ہوا، اور یہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. تو اس سے انسان کو ایک فکر لاحق ہوتی ہے کہ جس طرح یہ میرا بھائی فوت ہوا، میرا والد فوت ہوا، میری والدہ فوت ہوئی، ایک دن میں نے بھی ایسے ہی موت سے دوچار ہونا ہے. لہذا مجھے اپنی قبر کی فکر کرنی چاہیے اور اچھے اعمال کی فکر کرنی چاہیے. ساری زندگی انسان پیسہ کماتا ہے اور وہ یہی سمجھتا رہتا ہے کہ پیسہ ہی میرا مقصد ہے. دنیا کے کوٹھی کار بنگلے میں نے بنا لیے، بس میں کامیاب ہوں. لیکن جب اس کی موت کا وقت آتا ہے تو اس کو پتا چلتا ہے اوہو میں تو دنیا کا سب سے ناکام شخص رہا. جس کو میں نے کامیابی کا چیز سمجھی تھی وہ ساری کی ساری تو اب دنیا میں پڑی رہ گئی. وہ حسرت کی نگاہوں سے دیکھتا دیکھتا دنیا سے چلا جاتا. مجھے ایک شخص ملا آج سے 20 سال پہلے، کہنے لگا میں شوکت خانم سے آ رہا ہوں، ایک آدمی وہاں پر کینسر کا مریض ہے، ڈاکٹر نے کہا 3 دن کے اندر اندر یہ مر جائے گا. اور اس وقت وہ کہتا ہے میرے بینک اکاؤنٹ میں 3 کروڑ روپیہ پڑا ہے، خدا کے لیے یہ لے لو، مجھے جان دے دو، مجھے زندگی دے دو. لیکن وہ نہیں بچا، 3 دن کے بعد فوت ہو گئی. تو یہ پیسہ، سامان، یہ دنیا کی چیزیں، یہ سب ادھر کی ہیں. اللہ نے موت کو سر پر کھڑا اس لیے کیا ہے کہ تاکہ ہمیں فکر ہو کہ ہم نے ایک دن مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، وہاں بھی ہم نے کوئی سوال و جواب دینے ہیں، تو اس کا بھی تیاری کرنی ہے. پہلے زمانے میں جب کوئی مرتا تھا تو بزرگان دین کہتے ہیں ایک ایک ہفتہ لوگوں کے حلق سے روٹی نہیں اترتی تھی. اتنا صدمہ، اتنا دکھ ہوتا تھا. لیکن اب جو قیامت قریب آ رہی ہے، دلوں کے اندر اتنی بے خوفی، اتنا دل نڈر ہو چکے ہیں کہ موت کے وقت مردہ گھر میں پڑا ہو پھر بھی، تدفین کے لیے قبرستان میں ہوں پھر بھی، اور دفن کر کے آ جائیں پھر بھی لوگ ویسے ہی گپے مار رہے ہیں، ہنس رہے ہوتے ہیں، موبائلوں پر لگے ہوتے ہیں. حالانکہ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ انسان کو پیغام دیتی ہے موت کہ اب تیری بھی وقت آنے والا ہے. یہ مت سوچ کے پچھلی گلی میں فوتگی ہوئی ہے بس وہی ہوگا، تو ایک دن ادھر بھی ملک الموت کا ڈیرا ہوگا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ ذات ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ وہ تمہارا امتحان لے کون تم میں سے زیادہ اچھے عمل کے لحاظ سے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، وہ اللہ غالب ہے، بخشش کرنے والا ہے. وہ بخش بھی دے گا، لیکن اگر دستور کے مطابق، قانون کے مطابق توبہ کرو گے پھر وہ بخشے گا. دستور کیا ہے؟ دستور یہ ہے کہ گناہ اگر تم نے ایسے کیے ہیں جن کی قضا ہو سکتی ہے تو پھر ان کی قضا کرو. اگر ایسے گناہ ہیں جن کی قضا نہیں ہے، صرف سچے دل سے توبہ ہی ہے تو پھر توبہ. جیسے شراب بالفرض کوئی شخص پیتا ہے، سچے دل سے توبہ کرتا ہے کہ میں اب زندگی بھر نہیں پیوں گا، تو پھر یہ توبہ ہے.
اور اگر ایسا گناہ کیا جیسے ایک آدمی نے کئی نمازیں چھوڑی ہیں تو یہ توبہ تو ہے کہ میں آئندہ سے نمازیں چھوڑوں گا، لیکن جو پہلے چھوڑی ہیں ان کی قضا کرے، تو دستور کے مطابق توبہ کرے گا تو پھر وہ اللہ تعالیٰ غفور بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔